السلام عليكم ورحمة الله. جیسے حضرت مفتی صاحب نے اشارہ دے دیا ہے مختصر کارگزاری، بس اصل میں کام تو بہت ہوا ہے، اللہ تعالیٰ نظر بس سے بچائے، استقامت اور اخلاص نصیب فرمائے ہم سب کو. اس میں جیسے لاک ڈاؤن کا جو زمانہ تھا اس میں جو بہت اچھا کام ہوا، دار العلوم شاہ ولی اللہ میں پہلا مشورہ ہوا، ڈاکٹروں کے ساتھ ہماری یہاں پہلی میٹنگ ہوئی تھی جب پہلا لاک ڈاؤن شروع ہوا تھا، تو اس موقع پر ترتیب بنا لی گئی تھی. ابھی لاک ڈاؤن کے بعد جو حالات بگڑے تھے اس کی وجہ سے اموات شروع ہوئے تھے، وہ ایک اس سے ایک مہینہ پہلے ہمارا یہاں بیٹھنا ہوا اور یہاں ہم نے پری پلان بنا لیا تھا، جس کی وجہ سے ماشاء اللہ تینوں قبرستانوں میں نوجوانوں کی ٹیم کو تیار کیا گیا کہ حالات، چونکہ ڈاکٹروں نے بتا دیا تھا کہ حالات بہت زیادہ ناسازگار ہونے والے ہیں، تو پہلے سے ترتیب بن گئی تھی. اس کے بعد جو ہے تین یعنی آکسیجن زون بنگلور میں قائم کیے گئے، ان دنوں میں جو بہت سخت حالات تھے، حالانکہ باہر نہیں نکل سکتے تھے، پاسز وغیرہ بنا کر اس سلسلے میں کام شروع کیا گیا، اور اسی طرح جو ہے تین یعنی زون آکسیجن زون یہاں ناسے اسکول میں، دوسرا بسم اللہ نگر میں مفتی افتخار صاحب کے یہاں، مفتی شمش الدین صاحب کے یہاں، اور اسی طرح گوری پانڈے میں ڈی جے حلی میں بھی ایک زون بنایا گیا. تو اس طرح آکسیجن زون کا نظام، اور پھر پانچ ایمبولینس یہاں رکھے گئے تھے، اس میں دو ایمبولینس اب تک تقریباً ڈیڑھ سال ہو گیا ہے، ایک دن بھی رکی نہیں ہے، برابر دو ایمبولینس چل رہے ہیں، اور ہم نے ایک ہاسپٹل کو اٹیچ کر دیا ہے، ہاسپٹل والے اس کا نظام سنبھالے ہوئے ہیں. کبھی کبھی ہاسپٹل کے بھی تقاضے، کبھی کبھی شہر کا کوئی مسئلہ آ جائے تو وہ تقاضے بھی پورے ہوتے ہیں، اور صوبے کے لیے بقیہ تین ایمبولینس کا نظام وہ اب بھی چل رہا ہے، جب بھی کسی کا کوئی حادثے کی خبر آتی ہے، فوراً کہیں باہر جانا ہو تو ایمبولینس اس کے لیے تیار ہیں، جو شہر کے لیے تین، باہر صوبے کے لیے. اس طرح پانچ ایمبولینس کا نظام بنایا گیا، اور دوسرے علاقے میں میک شفٹ ہاسپٹل کے نام سے، چونکہ اکثر جگہ بیڈ نہیں مل رہے تھے اور ڈاکٹر بھی پریشان تھے، ہاسپٹل کی انتظامیہ پریشان تھی، خود ہمارے احباب پریشان تھے، ہمارے کارکنان پریشان تھے، کافی پریشانی کا یعنی سامنا آ رہا تھا. صبح میں خبر آتی کہ کوئی بیڈ ہم کو مل جائے، تلاش کرتے، ہم بھی ڈاکٹروں سے بات کرتے، لیکن شام تک انتقال کی بھی خبر آ جاتی، تو اس طرح راستوں میں مر جاتے، ایمبولینس میں ان کا انتقال ہو جاتا، تو کافی پریشانی ہوئی. تو بنگلور کے دو حصوں میں میک شفٹ ہاسپٹل کے نام سے یعنی ابتدائی مرحلے کا ان کا علاج کیا جائے، ایک جے نگر فورتھ بلاک میں، اور اسی طرح ایک کینی روڈ کی عیدگاہ میں ہمارے یہاں شاداب میں، اس طرح میک شفٹ ہاسپٹل کا بھی نظام بنایا گیا. اس میں جمعیت علماء کے ہمارے ارکان اور علماء اکرام ہمارے ذمہ داران بھی شریک تھے، ہمارے بزرگوں کے مشورے سے یہ سب نظام بنا. تو اس طرح الحمدللہ بہت اچھا کام ان دنوں میں لاک ڈاؤن کے زمانے میں ہوا ہے، اور اس کے علاوہ ہزاروں راشن کٹ الگ الگ زونوں میں تقسیم ہوئے ہیں، جس کا صحیح اندازہ نہیں لگا سکتے. منی یہاں ڈیزرٹ ہال میں بھی ہوا، عمر بن خطاب میں بھی ہوا، بسم اللہ نگر کے علاقے میں بھی، اور گوری پانڈے کے علاقے میں الگ الگ راشن کٹ، جے پی نگر کے علاقے میں، اس طرح ہزاروں راشن کٹ جمعیت علماء کے پلیٹ فارم سے. اس کے علاوہ بہت ساری تنظیموں نے بھی کام کیا ہے، بہت ساری تنظیموں نے کام کی، لیکن جمعیت بہت نمایاں کام کر رہی تھی الحمدللہ ان دنوں میں. اور اس کے بعد جو حالات ابھی قریب میں ڈی جے ہڈی کے جو حالات بگڑے، جس میں تقریباً 500 نوجوانوں کو گرفتار کیا گیا تھا، اور اس سلسلے میں جیسے دوسرے تنظیمیں بھی آگے بڑھ کر آئی تھیں، جمعیت علماء بھی آگے بڑھ کر آئی، اور اس میں چار نوجوان جو اس میں ہلاک ہو گئے تھے، وفات پا گئے تھے، ان کے گھروں کو پہنچ کر جمعیت کے احباب اور بقیہ ذمہ دار بھی ساتھ تھے، جمعیت کے احباب بھی ساتھ پہنچے، اور پہنچ کر ایک ایک گھر کے یعنی جو محلوکین ہیں جن کے انتقال ہو گئے، ان کے رشتے داروں کو 50,000 روپئے کی چیک بھی دی گئی. اس کے علاوہ جو حضرات یعنی جیلوں میں تھے، 500 کے قریب، کیونکہ 6-7 مہینے سے وہ جیل میں تھے، تو ان کے گھروں میں کمانے والے کوئی نہیں تھے، تو پھر ان کے گھروں کو راشن پہنچایا گیا، ہر گھر کو ان کی نشاندہی کر کے ان کے گھروں میں بھی راشن پہنچایا گیا، اور ان کو نکالنے کے لیے وکلا سے بھی بات کی گئی، پولیس سے بھی ہمارا رابطہ تھا باقاعدہ، ماشاء اللہ ایک اچھا پریشر ڈالا گیا، تو جس کی وجہ سے بڑی تعداد الحمدللہ رہا بھی ہو گئی اس وقت الحمدللہ. اسی طرح اس کے بعد جو ہے یہ عارضی تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے ایک مستقل تقاضا سینٹرل جیل کی خدمت ہے، جو جمعیت علماء کے بنگلور کی طرف سے یہاں ہوتی ہے الحمدللہ. جمعہ میں ایک مرتبہ ہے کہ ہمارے علماء کرام کو جمعہ پڑھانے کے لیے اجازت دی جاتی ہے، باقاعدہ جا کے اندر جمعہ پڑھاتے ہیں، بڑی تعداد مسلمان قیدیوں کی ہوتی ہے، وہاں پنج وقت کی نماز کی بھی پابندی، نماز کا بھی نظام ہے. اس کے علاوہ جو ہے ایک مولانا کو رکھے تھے جن کو
یعنی باقاعدہ تعلیم کے لیے, تعلیم بالغان کے لیے مردوں کو, ان کی بیوی عورتوں کو جا کر پڑھاتی تھی. ابھی لاک ڈاؤن کے بعد شاید ابھی حالات سدھرے نہیں ہیں, پھر انشاءاللہ اس کا صحیح نظام بنایا جائے گا. مستقل ایک مولانا ان کو رکھا گیا تھا جو یعنی جا کر قیدیوں کو پڑھاتے تھے, اور کافی تبدیلی ان کے اندر آ گئی. بہت سارے قیدی یعنی اس کے ان کے قیام میں قید خانے میں قرآن پاک ختم کر لیا, حفظ شروع کر لیا تھا, ایسے بہت ساری کارگزاریاں ہیں. ابھی تک وہ سلسلہ جاری ہے. رمضان کے مہینے میں سحری اور افطاری کا بھی نظام نہیں, عید کی نماز کا بھی انتظام کیا جاتا ہے. اس مرتبہ تراویح کے علاوہ جو ہے کچھ قیدی جو ہے اعتکاف میں بھی بیٹھے تھے, وہاں اہتمام کیا گیا. اسی طرح یوتھ کلب کے بارے میں جیسے ابھی ہمارے مفتی صاحب نے اشارہ دیا کہ ماشاءاللہ جمعیت یوتھ کلب کے عنوان سے دفتر کا بھی قریب میں حضرت مولانا محمود صاحب تشریف لائے تھے. حضرت کے ہاتھوں سے دفتر کا افتتاح ہوا ہے جس میں ماشاءاللہ ایک فرد کو رکھا گیا ہے, وہ مستقل ایک ذمہ داری کے ساتھ اپنا کام نبھا رہے. ابھی اس مہینے میں بہت سارے اضلاع والوں کی بیچ کیمپ کے لیے آنے والی تھی, تاریخ بھی طے ہو گئی تھی, گراؤنڈ بھی بک ہو گیا تھا, لیکن معلوم ہوا کہ گراؤنڈ میں چونکہ ابھی لاک ڈاؤن کے بعد سے وہ گراؤنڈ کو صاف نہیں کیا گیا, بڑی بڑی جھاڑیاں آ گئی ہیں اور کچھ چیزیں زہریلے جانور بھی ہیں, تو اس لیے اس کو ہم صاف کریں گے ہماری اپنی ذمہ داری سے صاف کر کے. اکتوبر کی تاریخ انہوں نے دے دی ہے. اس کے علاوہ یہ سب کوششیں کر رہے تھے یوتھ کلب کے سلسلے میں. 2019 سے یہ ہمارا کام چل رہا تھا, لیکن درمیان میں لاک ڈاؤن کی وجہ سے کام پورا نہیں ہو سکا. اب اللہ کا شکر ہے, بزرگوں کی دعائیں اور محنت کی برکت سے ہمارے بزرگ فرماتے ہیں جب آدمی صحیح کام کرے اور اخلاص کے ساتھ کرے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے اسباب بھی دیتے ہیں, افراد بھی دیتے ہیں. وہ کھلی ہوئی شکل ہماری آنکھوں کے سامنے اس وقت نظر آ رہی ہے کہ ماشاءاللہ بیکوٹے کے علاقے میں ایک جگہ یوتھ کلب کے نام سے طے کی گئی ہے. 15 ایکڑ پر وہ جگہ لی گئی ہے, جس میں 10 ایکڑ جو ہے وہ ہمارے محترم جناب فاروق پرچون صاحب کی طرف سے ہدیہ ہو گئی ہے. الحمدللہ 15 ایکڑ کی جگہ ہے, 10 ایکڑ ان کی طرف سے ملی ہے. اب وہ 15 ایکڑ پر پورے جنوبی ہندوستان کا یوتھ کلب انشاءاللہ وہاں قائم کیا جائے گا. آپ حضرات سے دعا کی درخواست ہے, اور بقیہ بہت ساری باتیں ہیں انشاءاللہ بھی تفصیل سے آپ کے سامنے رکھیں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا کرے.